मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन हजरात, ये हमारी कायदा यस्सरनल कुरान की दूसरी क्लास है। पहली क्लास में हमने पढ़ा था नुक्ते की पहचान करना। नुक्ते मैक्सिमम 3 हो सकते हैं, 1 नुक्ता, 2 नुक्ता और 3 नुक्ते। तो ये हमने पिछले सबक में पढ़ा था, सबक नंबर 1 में। इस सबक में हम हुरूफ तहजी की पहचान करना सीखेंगे। नुक्ते की पहचान के बाद हुरूफ तहजी की पहचान करना सीखते हैं। तो आइए दर्स नंबर 2 शुरू करते हैं। यहाँ से दर्स नंबर 2 मुफरद हुरूफ, यानी मुफरद एक हर्फ को बोलते हैं और एक से ज़्यादा अगर मिले हुए हों, जैसा कि यहाँ पे आगे आएगा, तो उनको मुरक्कब बोलते हैं। यहाँ पे देखो दर्स नंबर 3 मुरक्कब हुरूफ है। तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं। अलिफ, अलिफ बा, बा, अलिफ बा, अलिफ, अलिफ बा, बा ता, अलिफ ता, ता, बा, बा ता। जैसा कि बा के नीचे आप देख रहे हैं एक नुक्ता होता है और ता के ऊपर 2 नुक्ते होते हैं और सा के ऊपर यहाँ आप देखेंगे 3 नुक्ते होते हैं। तो ये पहचान करना, यानी कि इसलिए हमने पहले पढ़ाया था दर्स नंबर 1 नुक्ते की पहचान करना, क्योंकि नुक्ते की पहचान करना बेहद इम्पोर्टेंट है। तो इसलिए आप हजरात नुक्ते की पहचान अच्छे से कर लें, क्योंकि बहुत सारे हुरूफ ऐसे होंगे जो सिर्फ नुक्ते से ही पहचाने जाते हैं। जैसा कि बा, ता, सा, ये हैं 3 और इसके बाद में एक और आगे आएगा नून। तो इन जैसे हुरूफ की, यानी बहुत सारे हुरूफ की पहचान हमें नुक्ते से ही करनी पड़ती है, इसलिए नुक्ते का आप खास ख्याल रखें। तो चलिए यहाँ से पढ़ते हैं। ता, सा, बा, सा, ता, सा, अलिफ, सा, बा, ता, सा, ता, अलिफ, सा, जीम, जीम, अलिफ, जीम, ता, जीम, सा, जीम, बा, जीम, हा, हा, जीम, हा, सा, हा, जीम, हा, खा। यहाँ मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि ये चूँकि जिन्हें बिल्कुल भी अरबी नहीं आती, यानी कुरान पाक बिल्कुल भी नहीं पढ़ना आता, उसके बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, तो ये हम कायदा यस्सरनल कुरान की क्लास उन बच्चों के लिए या उन हजरात के लिए लेके आते हैं। और जो कुछ बेसिक जानते हैं, थोड़ा बहुत पढ़ना जानते हैं, यानी ये हुरूफ 1 2 मिलाना, 3 4 हुरूफ के सबक यहाँ पे आगे जो हैं, ये अगर जो लोग ये पढ़ना जानते हैं कुछ हद तक, थोड़ा बहुत है, चाहे वो गलत ही पढ़ना जानते हो, गलत ही उन्हें आता हो, तो उनके लिए हम मदनी कायदे की क्लास लेके आते हैं। तो जिन्हें कुछ पढ़ना आता है वो ये क्लास ना देख के वो हमारी मदनी कायदे की क्लास देख सकते हैं। और इसमें एक और आपको बात ये भी जाननी चाहिए कि यहाँ पे मैं एकदम हुरूफ की अदायगी एकदम मुकम्मल तौर से नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो नए लोग हैं वो इस क्लास को देखेंगे और नए लोगों के लिए हम अगर हुरूफ की अदायगी बताएंगे ना, तो वो उनके लिए थोड़ी मुश्किल हो जाएगी। इसलिए हम इन्हें जल्दी जल्दी पढ़ रहे हैं, खाली हुरूफ की पहचान हो जाए कि भाई ये खा है, ये जीम है और ये हा है। इस तरह खा, हा, खा, जीम, खा, खा, हा, खा, हा, ता, अलिफ, सा, खा, दाल, हा, दाल, दाल, हा, दाल, जीम, दाल, जाल, जाल, दाल, जाल, बा, जाल, खा, जाल। यहाँ भी आपने गौर किया होगा तो 2 हुरूफ हैं, एक है दाल और एक है जाल। इन दोनों की भी पहचान किससे होती है? नुक्ते के जरिए ही होती है। जिस पे नुक्ता नहीं होता वो दाल और जिस पे नुक्ता होता है वो जाल।
تو چلیے آگے پڑھتے ہیں. را دال را را زال را دال را کھا زال را. الف با تا سا جیم ہا کھا دال زال را. یعنی یہاں تک ہم نے ابھی پریکٹس کر لی ہے. زا را زا زا را زا زال زا دال زا سین سین زا سین را سین سین سا سین زا زال. سین الف را سین جیم زا تا ہا دال با زا کھا سین شین شین سین شین کھا شین زال. یہاں بھی آپ نے غور کیا ہوگا 2 حروف ہے سین اور شین، تو ان کی بھی پہچان نقطے کے ذریعے ہوتی ہے. اور یہاں جو ہے را اور زا، ان کی بھی پہچان نقطے کے ذریعے ہی ہوتی ہے، اس لیے آپ نقطے کا خاص خیال رکھیں. شین صاد سین صاد صاد شین ضاد الف شین. پھر سے یہاں پہ 2 حروف آئے ہیں صاد اور ضاد. اس میں بھی نقطے کا ہی فرق ہے، بنا نقطے کا ہو تو صاد اور نقطے کا ہو تو ضاد. صاد ضاد، دیکھیے یہ صاد اور یہ نقطہ ہے تو اس کو پڑھیں گے ہم ضاد. ضاد صاد ضاد شین ضاد زا ضاد. الف با تا سا جیم ہا کھا دال زال را زا. سین شین صاد ضاد ضاد شین صاد شین ضاد. طا زوا، یہاں بھی 2 حروف ہیں طا اور زوا. بنا نقطے کا ہے تو طا اور نقطہ ہے تو زوا ہوگا. زوا طا تا طا زوا طا زوا ضاد زوا. صاد طا زوا زا ضاد زال زوا زوا سین طا شین. ابھی اور پریکٹس ہے، یہاں سے یہاں تک یہ پریکٹس ہوگی، یعنی یہ قریب قریب 4 پیج آپ مان سکتے ہیں. یہاں سے سٹارٹ ہے، یہ 1 یہ 2 یہ 3 اور یہ 4، کیونکہ اس کی پہچان کرنا بہت ضروری ہے. اگر حروف کی ہی پہچان نہیں کر پائیں گے ہم تو پھر آگے دقت ہوگی، آگے ہم پڑھ ہی نہیں پائیں گے. اس لیے انہوں نے بہت اچھی پریکٹس اس میں کروا رکھی ہے. تو چلیے ہم یہاں سے کرتے ہیں. دال طا را زوا عین غین غین عین عین طا غین زوا. یہاں بھی عین اور غین نقطے کے ذریعے پہچانا جائے گا. بنا نقطے کا ہے تو عین ہوگا، اور اگر نقطہ ہے اوپر تو غین ہوگا. غین ضاد عین صاد عین سین غین سین طا صاد. عین صاد سین طا غین ضا عین فا فا عین. طا عین ہا عین غین خا غین جیم عین صاد. فا عین فا صاد فا طا فا ضاد الف را. فا با فا تا فا سا شین زا فا. یہاں پہ پھر سے آپ دیکھیں گے 2 حروف ہے، ایک فا اور ایک قاف.
یہ دونوں بھی، ان دونوں کی پہچان بھی نقطے کے ذریعے ہوتی ہے۔ اگر ایک نقطہ ہے تو فا ہوگا اور دو نقطے ہیں تو وہ قاف ہوگا۔ یہاں پہ اگرچہ آپ ان کو دیکھ رہے ہیں کہ فا تھوڑا لمبا بنا کے گھمایا ہوا ہے، لکھا ہوا ہے، اور قاف جو ہے وہ گول سا بنایا ہوا ہے، لیکن یہ الگ الگ لکھا جاتا ہے، تبھی یہ ان دونوں میں ڈیفرنس ہوتا ہے، ادروائز یہ دونوں سیم طرح سے ہی لکھا جائے گا۔ جب ہم ان کو ملا کے لکھیں گے نا کسی حروف کے ساتھ میں، تو ان دونوں کی پہچان نقطے سے ہی ہو پائے گی۔ قاف، قاف، فا، قاف، زال، قاف، عین، قاف، تا، قاف، دال، ضا، قاف، غین، قاف، کاف، کاف، قاف، کاف، فا۔ ک دو ہوتے ہیں، ہندی میں ایک ہوتا ہے اور انگلش میں بھی دو ہوتے ہیں، ایک کیو ہوتا ہے، کیو فار کوئین والا، اور ایک کے فار کائٹ والا، دونوں سے ک بنتا ہے۔ اسی طرح عربی میں بھی دو طرح سے ک بنتا ہے، ایک اس سے بھی بنتا ہے ک، کاف، اور ایک اس سے، یعنی اس کو بولتے ہیں چھوٹا کاف اور اس کو بولا جاتا ہے بڑا قاف، تو اس سے بھی ق بنتا ہے۔ کاف، طا، کاف، عین، کاف، ضا، کاف، قاف، کاف، غین۔ کاف، فا، عین، قاف، غین، صاد، قاف، ضاد، الف، کاف۔ الف، با، تا، سا، جیم، ہا، خا، دال، زال، را، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، عین، غین، فا، قاف، کاف۔ تو یہاں تک ہماری کاف تک پریکٹس ہوئی ہے ابھی۔ یہاں سے دیکھیں، یہ با، تا، سا نقطے سے پہچانا جائے گا۔ صاد اور ضاد ان میں بھی نقطے کا فرق ہے۔ جیم، ہا، کھا، ان تینوں میں، یہ تینوں بھی سیم ہوتے ہیں، نقطے کا فرق ہوتا ہے۔ دال، زال، ان دونوں میں نقطے کا فرق ہے۔ را، زا، ان دونوں کو بھی نقطے سے پہچانیں گے۔ سین، شین، یہ بھی دونوں سیم ہے۔ صاد، ضاد، یہ دونوں بھی سیم ہے۔ طا، ظا ایک طرح ہی ہے۔ عین، غین، یہ دونوں بھی ایک طرح ہے۔ فا، قاف، یہ دونوں بھی ایک طرح ہے، نقطے سے پہچان ہوگی۔ چلیے آگے پڑھتے ہیں۔ لام، لام، میم، میم، لام، میم، کاف، لام، قاف، میم۔ نون، نون، لام، نون، میم، نون، قاف، نون، میم، لام۔ لام، میم، نون، واو، واو، میم، واو، نون، واو، کاف، واو۔ تو آج کے لیے ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں کلاس، اور یہاں سے پریکٹس کل کریں گے ہم میم سے۔ یہ ایک پیج اور بچا ہوا ہے، تو اس کی پریکٹس ہم اگلی کلاس میں کریں گے انشاءاللہ۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ محترم سامعین، یہ حروف کی پہچان کرنا بہت ضروری ہے، اس لیے اس ویڈیو کو آپ ایک بار نہیں بلکہ بار بار دیکھیں، 2 بار، 4 بار، 10 بار، 15، 20 بار، جب تک آپ کی پریکٹس اچھے سے نہ ہو جائے اور آپ سارے حروف کو پہچان نہ کر لیں، تب تک اس ویڈیو کو آپ دیکھتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی کلاس میں، جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔